زمیندار بایو ایگریکلچر زون ویس پہ تھی ونک نیند کر لہٰذا زون اس مناسب کی کی کت ونو سائنسی کت تہ پانس پتہ یس یہ نیند سے کر امہ نیند ہند فائدہ کیا یت مجھے کشکول وشکول سہ نبر کڑن تک اگر نت یہ کہ آب تمت یپر آواز یہ آب تھی یپر آمت یہ کٹنے ات سے ویڈ ون اگر نی یہ کڑو یہ کمپٹیشن کر آب تھی نیو یہ زمین جز تھی یہ بمار تھی تلان اور یہ پیداوار کر کم اور بیاق چیز ونکین تھی تراؤن اس تھی یوریا گڈنک ڈوس دن یوریا ڈوس پٹاش ڈوس ڈائی ڈوس ڈائی ڈوس پٹاش ڈوس تھی فل دیتمت مگر سائنس ون یوریا ڈوس کرو ترین ڈوزن من استعمال سپلٹ ڈوزن من استعمال کیا یوریا پر رود پہ زیادہ یہ گان تل اگر زن تاپ کورن زیادہ یہ ان دا فارم آف گیس ڈینٹیفکیشن کھسان ہور لہٰذا ونکین بیاق ڈوس تراؤنچ ضرورت کی بیس ون بہ سوالا تھی تھی ورنو مے اگر تھی یوریا ترو اخ بوج تہ کت یوریا کھاد ترو اخ بوج تہ کتہ کھاد ترو نہ غلط اگر تھی یوریا کھاد بوج ترو پانچ کلو یا تھی ترو نی بوج کی تک لکھت شیتاجی پرسنٹ 46% این یعنی نائٹروجن تک من شیتاجی پرسنٹ اگر تھی اخ کوئنٹل کھاد ترو شیتاجی کلو کھاد ترو گو اگر تھی اخ بوج ترو شیتاجن کلون ہند نصف کھاد ترو امی آئی پہ حساب کرن یتھے پوچھ ڈایس تہ لکھت تک لکھت 38% فاسفورس 18% ہسا تک من نائٹروجن امی آئی یعنی یوریا کھاد اس نائٹروجن یوریا کھاد کت من ڈایس من 38% 18% 38% تک من فاسفورس یتھے پوچھ وچھ پوٹاشس کیا لکھت پوٹاشس 60% لکھت گو تیل اگر تھی پوٹاش اخ کوئنٹل ترو تیل ترو تھی 60 کلو کھاد گو اگر زن 50 کلو ترو گو تھی ترو تمی رجلو زیادہ انجو نزدیک یہ حض یہ تھی پوچھے ان کھادن ہند تھو خیال اچھا صرف انارگینک کھاد استعمال کرنے کی ہوں اس آرگینک کھاد کر استعمال مارکیٹس من ایویلیبل یہ حض یہ آرگینک کھاد یتھ ون یہ حض یہ ورمی کمپوسٹ کھاد سہ تھی ہوں تھی مل انت سہ تر بیا چیز کن سات دن ورمی کمپوسٹ سبسڈی پہ 50% سبسڈی پہ تھی ہوں فارمیٹ اخ برت ایگریکلچر زون بیسوس پہ یت 50,000 روپیے سبسڈی سے دن اس دمو سہ یونٹ اخ تھی ہوں پن کھاد پان تہ تیار کر بن لہٰذا سن یہ گزارش کہ تھی پان گھنٹھ مبارک کت کہ تھی پن پان کر نت وچھ عام فیلڈس من بہت تک زمیندارو کور یہ کار وی بہار حوالہ اخ وقت اس زمیندار خوددار اس سر پن پنہ ات کر بیسے کھان تقریباً 36 کاسٹس تمس ایم سی پہ انی سات تھو مگر یہ گو ہینڈیکیپڈ یہ ونکین پن پان تک پلت کی بہرحال سن یہ گزارش کہ تھی کرو یت ست وفا یت زمین ست اور بیس کرو یت زمینس راش بڑ بار پرابلم اس یہ زمین بناؤن مکانن تل ثنن دکانن تل ثنن پتھن تل ثنن زمین یل اس سانو پرانو یہ زمین تھومت اس تیل کھان تہ پانس پتہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سن وقت پہ یس زن زمین سہ تیز مگر پاپولیشن بڑے اور ات زمینس گئی کمی ات مز گئی بٹ ات مز گئی دکان ات مز گئی باقی مکان باقی باقی چیز انڈسٹریز ات زمینس راش کر ضرورت اور یہ تون بروٹ کن اس پتہ یہ السلام علیکم.